अच्छा गल सुनो सो मेरे बंदे तो मेरे नाल ये मेरा प्रॉमिस कर रहे हो कि सो वोटा राजा के दो ठीक है ना जी देखो तुझे मैं नहीं पता यार पीछे कितना अरसा हो गया मगर उन भेजो प्लीज ना बड़ा को टीवी तुम्हारे मत लगे ठीक है देखो तुम माशाल्लाह वोटा दियो ना जी ठीक है अगो काम कराने जाके कमाड़ा है जी मैं राजा साहब ना प्यार में पहले ही दे देसा जितनी जेडी सड़ काम नहीं कर रहा मैं राजा मेरे को ना जाना और नशे से इंडस्ट्री जाए सकना निकल रहा तो उस रहा ना सो ए मैं दसना पिया तुम पहले वोटा देने रहे हो और चलो अच्छा होया जो कुछ होया जी मैं ना बने चल मैं भी पता ही नहीं मगर मैं चाहना है जी कि जिन्हों च सारी वोटा जा सकते हो जी मैं ये गल है कि मैं हर ग्रां ऐसा ठीक है मैं सारे निमिंदाजी करसा हर घर में जासा वोटा सारी में सब गिनी तक इंसान और फिर तक मैं गली में बनाई दे जिंदाबाद जी जिंदाबाद ये चौधरी आफ्ताब साहब सन बड़ियां सच्चियां ते खरियां गल्लां तुसां सामने पे करने सन और ये गल्लां यकीन करो राजा साहब नाल सारियां मेरी मौजूदगी में खुरम साहब नाल भी सारियां हुई अच्छा मैं गल बोलना चाहना बड़े मजाया बंदे ने मिगी राती इतने सादे बड़े सन मालपुर नहीं बोलो ना तुसां भाई से दे हुण बल्ले बल्ले सारियां भाई जिंदाबाद जी इन्होंने खलूस की इन्होंने जज्बे की इन्होंने इलाके की मोहब्बत नाल जिहड़ी इन्हां दी मोहब्बत है असां उसकी दाद देने हैं जी एक दफा भरपूर तालियां मारो शाम ना बड़ा खूबसूरत टाइम है और राजा साहब 24 दिसंबर 2007 की याद है यूसी थाती नी कंपेन नाल सा इया जा मौसम सी इया जे लोग सन और थाती ना इलाका सी इंशाल्लाह असां बड़ियां अक्सरियत नाल जिते सा और इंशाल्लाह ताला फिर दिसंबर गुजरिया सर्दियां का मौसम है सोहना मौसम ठंडा ठार मौसम है साढ़े मोहब्बत वाले या लोग बैठे हुए इंशाल्लाह ताला तुसां की वोटां भी देसन और तुसां की जितासन भी टाइम इतना नहीं बड़ा दिल करना सी कि साढ़े इलाके ने कुछ नौजवान है उन्होंने की बिलार लेकिन मैं उन गुजारिश कर सा अपने खूबसूरत नौजवान दोस्त नौजवान रहनुमा जिन्होंने कार अंदर सियासत में एक अरूज है और फिर इस खानदान ने अंदर इन्होंने कार अंदर एक खिदमत नामी एक लामुतनाई सिलसिला है इस कार ने लोग चाहे राजा परवेज अशरफ साहब होवन मेरे बड़े भाई राजा जावेद अशरफ साहब होवन राजा खुरम साहब होवन शाहरुख साहब होवन इन्होंने फैमिली होवे या साढ़े पार्टी ने जितने भी दोस्त होवन हर जाई हर कदम सुबह तो की निकाह शाम तक चले रहने और दौड़ने रहने कमा वास्ते मैं उम्मीद करना इंशाल्लाह अगर तुसा इस काफले नाल हो असा सारे दोस्त रल मिल के काम करसा राजा खुरम साहब की क्रेडिट जाना कि इन्होंने सियासत इन्होंने उस्ताद मोहतरम इन्होंने वालिद ग्रामीण और इंशाल्लाह इस सियासत और खिदमत का एक सफर जारी करसन मैं इन्होंने गोश गुजार एक शेर करसा कि खुद से नहीं चल कर ये तर्जे सुखन आया है खुद से नहीं चलकर ये तर्जे सुखन आया है पांव दाबे हैं उस्तादों के तो ये फन आया है आपकी भरपूर तालियों में राजा खुरम परवेज अशरफ साहब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम स्टेज पर मौजूद कायदीन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और एहलियाने कंगर अस्सलाम वालेकुम। कंगर वालों पूरी ईमानदारी से ये बात करता हूं कि आज दिल खुश कर दिया आपने जिस मोहब्बत के साथ
जिस चाहत के साथ आपने आज हमारा इस्तकबाल किया और जो ये आपने पंडाल सजाया, तो मेरा दिल गवाही दे रहा है कि इंशाअल्लाह ताला इलेक्शन तो 8 फरवरी को होने हैं, लेकिन कंगर वालों ने आज अपना फैसला सुना दिया। और ये फैसला तहसील गुजर खान की तरक्की का फैसला है। ये फैसला तहसील गुजर खान को आगे ले जाने का फैसला है। ये फैसला इस तहसील गुजर खान की महरूमियों को दूर करने का फैसला है। इस तहसील में उजाले लाने का फैसला है। इसके साथ साथ मैं निहायत शुक्रगुजार हूँ चौधरी आफ्ताब साहब आपका कि आपने आज अपनी हमायत का भी ऐलान किया और ये पंडाल सजाया। इसके साथ साथ बाकी दोस्त डॉक्टर शोएब साहब की कोशिशें और काविशें और बाकी जो जितनी कारी आबिद साहब हैं, चौधरी औरंगजेब साहब हैं, चौधरी हमीद साहब हैं, अमूमन मैं नाम इसलिए नहीं लेता, अगर एक नाम रह जाए तो फिर वो जिसका ना ले सके, खालिद आहिर साहब हैं, चौधरी नासिर जावेद साहब हैं, सूबेदार साहब हैं, हमारे सदर चौधरी हमीद साहब हैं। मैं बहुत खुशी हुई आज चौधरी आफ्ताब साहब आपकी बातें सुन के। आपने बड़े सीधे साधे तरीके से वो पेश की। तहसील गुजर खान ने ये जो इलेक्शन आ रहा है 8 फरवरी को, गुजर खान के लोगों ने ये तहैया कर लिया है कि हमने इंशाअल्लाह राजा परवेज अशरफ को वोट देना है। और ये जो आवाज़ है, ये आवाज़ थाथी के पहाड़ों से लेके तरकवाल के मैदानों तक यही आवाज़ है। ये मेरे रब का करम है, ये उस ज़ात का करम है और आपकी मोहब्बतें। और ये फैसला लोगों ने इसलिए किया है, इसकी 2 वजूहात। इसकी 2 वजूहात, खिदमत, कारकर्दगी और मेरिट तो है, लेकिन उससे बड़ी भी एक वजह है। और वो वजह ये है कि तहसील गुजर खान की आवाम ने ये फैसला कर लिया है कि हमने किसी लोटे को वोट नहीं डालनी, हमने किसी बेवफा को वोट नहीं डालनी। हम ये कहते हैं कि ये शहीदों और गाजियों की सरजमीन है। हम ये कहते हैं ना कि तहसील गुजर खान शहीदों और गाजियों की सरजमीन है, ये लजपालों और वफादारों की सरजमीन है। तो कंगर वालों मुझे बताओ कि वफादारों और शहीदों की सरजमीन का, बहादुरों की सरजमीन का, वफा वालों की सरजमीन का लीडर कोई लोटा हो सकता है? बताएं मुझे किसी की सियासत पर यकीन मानने कोई एतराज नहीं। करें अपनी अपनी सियासत, अपनी अपनी जमातों पे करें, आपका बुनियादी हक, आपका जमहूरी हक, आपको मुबारक। मैं तो सिर्फ ये कहता हूं कि यार 1990 में मेरे वालिद साहब ने पहला इलेक्शन लड़ा था, आज से 40 साल पहले, तो वो तीर के निशान पे था। आज जब उसका बेटा मैदान में उतरा है तो तीर के निशान पे है। आपको मेरी सियासत से इख्तलाफ होगा, आपको मेरी सियासी जमात से इख्तलाफ होगा, लेकिन इस बात का हमें हक तो दे और इस पे हमें दाद तो दे कि जिसके संग लगाई थी आज भी वही खड़े हैं 40 साल के बाद। और दूसरी तरफ कौन लोग हैं? दूसरी तरफ वो लोग हैं जो अपनी वफाएं बेच देते हैं, इक़्तिदार की खातिर, MNA बनने की खातिर, MPA बनने की खातिर अपनी जमातें बदलते हैं। तो हमें ये फख्र है कंगर वालों कि हमने तहसील गुजर खान की पग को दाग नहीं लगने दिया। आप वफादारों ने जो हमें मैंडेट दिया, आपने जो हमें वोट की पर्ची दी, हमने उसकी हिफाजत की। और आने वाला वक्त ये साबित करेगा इंशाअल्लाह ताला। जहां तक तरक्याती कामों की चौधरी आफ्ताब साहब आपने बात की, तहसील गुजर खान में अगर कोई मेगा प्रोजेक्ट्स लेकर आया है, किसी ने अगर बड़े काम किए, गैस की फराहमी एक बहुत बड़ा काम था। और ये बात मेरे दिल में है साथी वालों की, ये यूनियन काउंसिल उस वक्त महरूम रही क्योंकि हमें 1 साल का टाइम मिला था। इस वज़ीर आज़म बड़ी कुव्वत से भागे, बड़े जोर से भागे, लेकिन फिर भी कुछ यूनियन काउंसिल्स रह गई। तो शर्की गुजर खान में एक यूनियन काउंसिल था, थी जब्बर का एरिया और सुई चीमिया। अल्लाह ताला वो वक्त लाए, मैं यहाँ खड़े होकर ये ऐलान करना चाहता हूँ कि अगर अल्लाह पाक ने हमें कामयाबी दी, हमें मौका दिया, तो साथी वालों आपको गैस इंशाल्लाह मिलेगी। और ये गैस
یہ بھی بتا دوں، یہ سیاسی بات نہیں ہے، یہ سچ پر مبنی بات ہے، یہ حقیقت پر مبنی بات ہے کہ اگر گیس کوئی دے سکتا ہے تو وہ راجہ پرویز اشرف ہی دے سکتا ہے. باقی سب باتیں، باقی کسی میں یہ اہلیت نہیں ہے کہ وہ کوئی بڑا پروجیکٹ لے کر آئے. اور اسی تھاتھی اور جبر میں بڑے دور دراز علاقوں تک اگر بجلی گئی ہے تو وہ بھی راجہ پرویز اشرف نے دی. بڑے بڑے مشکل علاقوں میں اگر کسی نے اندھیروں کو دور کر کے وہاں روشنی جلائی ہے تو وہ راجہ پرویز اشرف نے جلائی. اس لیے کنگر والوں، یہ بات اپنے دل میں اور دماغ میں بٹھا لیں کہ انشاءاللہ تعالی 8 فروری کا دن راجہ پرویز اشرف اور اس کے پینل کی فتح کا دن ہے، اور در حقیقت وہ گجر خان کی فتح کا دن ہے، وہ کنگر کی فتح کا دن ہے انشاءاللہ تعالی. میں امیدوار ہوں صوبائی اسمبلی کے حلقہ پی پی 8 سے. پچھلے الیکشن میں بھی میں امیدوار تھا اور بڑا تھوڑا مارجن رہ گیا ہمارا اپنے مخالفوں سے. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ اگر آپ نے مجھے بھی اپنی ووٹ کی طاقت سے نوازا، آپ نے میرا ساتھ دیا اور اللہ پاک کی ذات نے مجھے کامیاب کیا، تو پنجاب اسمبلی میں آپ کی بھرپور جنگ لڑوں گا اور جتنا ہو سکے وہاں سے آپ کے لیے لے کر آؤں گا. آپ کا مقدمہ پنجاب اسمبلی میں بھی پہلی سیٹ پر بیٹھ کے لڑیں گے. اور میرا دل اب یہ گواہی دے رہا ہے کہ آج جو کنگر والوں نے ثابت کر دیا ہے، یہ عوامی حمایت کا ایسا طوفان ہے جو اب رکے گا نہیں. اور جیت آپ کا نصیب ہے، راجہ پرویز اشرف کا نصیب ہے، گجر خان کا نصیب ہے. آپ کی بہت مہربانی، آپ کا بہت شکریہ. ماشاءاللہ جی، بڑے خوبصورت انداز ساڑے سونے پراؤ تو سونا گلاں کیتیاں، اور اساں دلی طور تے بڑے خوش ہاں کہ اساں کول بڑی نوجوان کی عادت راجہ خرم صاحب نی شکل آ گئی. تو میں ٹائم ضائع کیتیوں بغیر دعوت دینا اس علاقہ وچ انہاں بڑیاں خدماتیاں اور انہاں دا جڑا شوق ہے تو سب تکیا اسی کہ اپنے علاقے کی خوبصورت تو خوبصورت تر بنانا. ماڑی مراد حبیب چوک جڑا ایک بہت بڑا پارک بنیا جنہ اس علاقے کی 4 چند لائے خوبصورت کی، اور دور دور تو لوگ اتھا جڑا پارک تک نشنے تا اپنا علاقہ متعارف ہونا. او شخصیتاً اس سٹیٹ ہے راجہ صاحب نے، اور راجہ صاحب نے خاندان نے وفادار ساتھی چودھری اعظم پرویز صاحب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے عظیم قائد راجہ پرویز اشرف صاحب، راجہ خرم پرویز صاحب، راجہ شاہ رخ پرویز صاحب، اور آج کی اس بزم کو سجانے والے میرے بھائی راجہ آفتاب صاحب. مجھے تو ایسے لگتا ہے کہ چمکتا دھمکتا آفتاب آج مجھے اور میرے قائدین اور سارے پنڈال کو یہ خوشخبری سنا رہا ہے کہ آج راجہ پرویز اشرف صاحب نے میدان مار لیا. مجھے وہ میں کئی دفعہ کہتا ہوں کہ میرا انداز امیری نہیں فقیری ہے، خودی نہ بیچ فقیری میں نام پیدا پر. میں کئی دفعہ اس بات کا احساس کر چکا ہوں کہ میں ایک پریکٹیکل انسان ہوں. تو جب سٹیج پہ بیٹھے میں اپنے بھائی راجہ آفتاب صاحب کی گفتگو سن رہا تھا تو مجھے یہ خوشی محسوس ہو رہی تھی کہ یہ جو اندر سے باتیں کر رہے ہیں، یہ حقیقت کی باتیں کر رہے ہیں، یہ عملی انسان ہے. اللہ پاک ان کو اور ان کے بزرگوں کو اپنے ان کے بزرگوں کو جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے اور ان کو دن دگنی رات دگنی ترقی عطا فرمائے. جس قافلے میں میرے بھائی آفتاب جیسے لوگ شامل ہوں، وہ آفتاب کی قیادت میں وہ قافلہ کبھی رک نہیں سکتا. انشاءاللہ کامیابی آپ کا مقدر بن گئی ہے.
میں کئی دفعہ گل کرنا کہ میں ماحول نے مطابق جڑی گل ہے وہی گل کرنا، میرے کو لمبی چوڑی باقی گفتگو نہیں ہونی۔ جس لئے قاری صاحب تک پہلے سورہ رحمان کی تلاوت کی تھی تو سورہ رحمان ہے کہ اللہ پاک فرمانے فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ۔ اس کے بعد میرے بھائی قاری عابد صاحب نے جو نعت پڑھی اس کا محور وفا تھا، تو مجھے یہ خیال آ رہا تھا کہ جو لوگ اپنے موصلوں کی مہربانیوں کو یاد رکھتے ہیں وہ اللہ پاک کی دی ہوئی صفات پر عمل کرتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ بھی جب نعمتیں دیتا ہے تو وہ تقاضا کرتا ہے کہ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تم میری کون کون سی نعمتوں پہ ٹھکراؤ گے؟ تو آپ لوگ اللہ تعالیٰ کے اس بتائے ہوئے اصول پر عمل کرتے ہوئے آپ نے اپنے مہربانوں کی مہربانی کا یہ آج صلہ کر دیا ہے۔ پھر آج کے ماحول کے مطابق، کیونکہ آج وفا اور بے وفائی کے میدان سجے ہوئے ہیں، آپ لوگوں کے سامنے ہے کہ کچھ لوگ وفا کے مینار کے نیچے بیٹھ کر وفا کا ثبوت دے رہے ہیں، جن میں میں بھی ہوں۔ لوگ جب میرے لیے وفاداری کے پیغام بھیجتے ہیں، مجھے مبارکباد پیش کرتے ہیں، تو مجھے یہ فخر محسوس ہوتا ہے کہ میں وفا کے بہت بڑے مینار کے نیچے بیٹھا ہوں۔ راجہ پرویز اشرف صاحب کی ترقیاتی کاموں کے حوالے سے جب باتیں ہوتی ہیں تو مجھے یہ خیال بھی آتا ہے کہ بڑی بڑی شخصیات یہاں پیدا ہوئی، لیکن جو ترقی کا دور راجہ پرویز اشرف صاحب لائے ہیں وہ کوئی نہیں لا سکا۔ اس کی وجہ کیا؟ پارٹیوں میں حیثیت وفا سے ملتی ہے۔ راجہ پرویز اشرف پارٹی کے ساتھ چٹان کی طرح ڈٹے رہے، وفا کے علمبردار رہے۔ وفا کا درس راجہ پرویز اشرف نے مجھے دیا ہے۔ ہم وفادار لوگ ہیں۔ پھر میری سرپرستی میرے بھائی جاوید یوکے سے آئے ہوئے ہیں، چودھری افتخار صاحب، انجم رشید صاحب جو میرے ساتھ شانہ بشانہ چلتے رہے، چودھری اورنگزیب صاحب جبر سے مجھے ہر جگہ پہ پہنچتے رہے، یہاں موجود میرے باقی دوست بھی، میں ایک ایک کا نام نہیں لے سکتا۔ چودھری ناصر صاحب کو جب میں نے پہلی دفعہ فون کیا تو انہوں نے کہا کہ میں سلیپر پہنے ہوئے ہوں، بوٹ پہن سکتا ہوں کہ سلیپروں میں بھی آ جاؤں۔ میں اگر نام لینے شروع کروں تو میرے خیال سے میں جہاں سے سارے بندوں کو تقریباً کسی نہ کسی حوالے سے پہچانتا ہوں، ایک ایک کا نام بھی پتا ہے، ایک ایک کی وفا بھی پتا ہے۔ میں آپ کا خادم زندگی بھر راجہ صاحب کی قیادت میں جتنا میں نے کام کیا یا جتنا آئندہ میری زندگی رہی، مجھے موقع ملا میں آپ کا خادم رہوں گا، آپ کا تابعدار رہوں گا، آپ کی اور انشاءاللہ آپ کی خدمت کرتا رہوں گا، وفا کرتے رہیں گے، وفا نبھاتے رہیں گے۔ لیکن وہ کئی دفعہ یہ بھی کہتے ہیں کہ جب وہ ہلکا ہجارہ تو بریشم کی طرح نرم، وہ ہلکا ہجارہ تو بریشم کی طرح نرم، رسم حق تو باطل ہو تو فولاد ہے مومن۔ شکریہ۔ کانٹوں سے گزر جاتا ہوں دامن کو بچا کر، کانٹوں سے گزر جاتا ہوں دامن کو بچا کر، پھولوں کی سیاست سے بیگانہ نہیں ہوں میں۔ بڑے خوبصورت انداز چودھری اعظم پرویز صاحب تسان مخاطب سن، بڑا خوبصورت ٹائم۔ میں اپنے محبوب قائد اور تسان درمیان زیادہ دیر آئل نہ ہونا چاہنا، انہوں نے خدمات نہ اتنا لمبا ایک سلسلہ ہے، اتنی لمبی ایسا کو لسٹ ہے کہ شروع کروں رات گئے تک ختم نہیں ہونی، لیکن انہوں نے محبت ہر اپنے کارکن نال ہر اپنے ورکر نال اتنی ہے کہ یقین کرو یہ سچی دلانی گل ہے، جڑا ایک دفعہ انہوں لگی جانا موڑی نہ کی چھوڑنا نہیں۔
ماڑے پر ایک ایسا ٹائم آیا کہ طوفان آیا دوسری جماعتاں نا ماڑی فیملی میرے بڑے بھائی پریشر بایا کہ نہیں دنیا ادھر جا رہی ادھر جا رہی وہ چودھری افتاب صاحب نے ذکر کیتا کہ میں راجہ صاحب نے خط پیرانچ بھئی جیسا میں پھر سچ بانا کہ انہوں نے عظمت کی میں سلام پیش کرنا 11:30 راتی ٹائم سی انہوں نے ٹیلی فون کیتا انہوں نے کہا بیٹا آپ کے گھر میں کچھ پرابلم آ رہی ہے کوئی بات نہیں آپ اپنی ووٹ ڈال کے آ جاؤ گھر میں ناراضگی نہ بناؤ تو میں اپنے والد محترم کو چلا گیا تو میں انہوں نے پیران چ بہی کے رون لئی پیا میں کہا ابا بڑا رولا ہے میاں نے پتر اساں تواڈے نال راجے پرویشر کنا چھوڑیاں اے محبت کرنے والے لوگ نے اور کدے انہاں کی اپنا لالچ نہیں ہونا ایم ایس نے سامنے زندہ مثال ہاں پوری ٹیم نال ہاں اور انشاءاللہ راجہ صاحب اساں خرم صاحب نال بھی نال ہاں اور تساں نے ہر کینڈیڈیٹ نال ہاں چودھری اعظم پرویز صاحب جس دن ٹیلی فون کیتا اور ساڑی یو سی اسلامپرانی تمام قیادت آج رنگزیب صاحب ہون یا نقیبی صاحب ہون یا کاری صاحب ہون یا ماسٹر ساجد صاحب ہون یا ساڑا دوست یو پٹواری ہوئے خدا گوایا سے کدہ فرق نہیں محسوس کیتا انشاءاللہ تعالیٰ یہ وقت ایسی کہ تسا لوگوں نے محبت نہ سلا محبت نہ مل سی میں راجہ صاحب نے نظر ایک شعر کرساں تو پھر تسا سارے دوستاں گئے ایک گزارش کرساں کہ اپنے محبوب قائد نہ کھڑے ہو کے استقبال کرے کہ جلا رہا ہوں اپنے لہو سے دل کے چراغ جلا رہا ہوں اپنے لہو سے دل کے چراغ نہ جانے کتنی محبت ہے روشنی سے مجھے بھرپور تالیوں میں استقبال کیجئے گا راجہ پرویز اشرف راجہ پرویز اشرف پرویز اشرف راجے پرویز اشرف دیوے نمے بالے ساڈے دادا ساتھی کے نمے بالے ساڈے دادا ساتھی کے یہ لوگ سارے راجے پرویز اشرف راجے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اہلیان کنگر سٹیج پر موجود قائدین آپ نے تساں اتنے سونے انداز نال ماڑا تے ماڑے ساتھیاں نے استقبال کیتا ہے ماڑے کی لفظ نہیں ملنے پہ میں کس طرح تساں نے شکریہ ادا کر چودھری آفتاب حسین صاحب ایک فقیر منش انسان ایک بڑے اعلیٰ اوصاف نے مالک انسان جس لئے میں نے ملیں انہاں جس لئے واقعی اس طرح کھلیاں گلنا اپنے دل نہیں کیتیاں تو میں بھی سوچے پہ گیا کہ پروردگار تو اساں خطے ایسے اچھے لوگ بھی پیدا کیتے جڑے آخرین کہ میں اپنا کوئی لالچ نہیں نہ میں سیاست کرنا چاہوں میں چاہنا کہ میرے علاقے نے جڑے غریب ترین لوگ ہیں میں کسا طریقے نے انہوں نے جتنی ماڑی توفیق ہے میں خدمت کر سکا کتنی بڑی بات چودھری آفتاب صاحب واسطے کسے کیا اسی نا کہ اپنے لیے تو سب ہی جیتے ہیں اس جہاں میں ہے زندگی کا مقصد اوروں کے کام آنا آپ نے کہا رہنا تو سارے ہی سوچنا اپنی ذات نے تو سارے ہی سوچنا لیکن یاد رکھو میرے بزرگوں دوستوں گل اتھو شروع ہونی ہے جس لئے اپنی نفی کر کے دوئے نہیں گل تو سا سوچو اس نے آرام پہلے سوچو اس نے سکون سوچو اس نے آسانی سوچو تے قدرت پھر تساں کی آرام بھی دے سی سکون بھی دے سی آسانی بھی دے سی وقت ہے میں تساں لوگاں نہ بہت مشکور حالات میں سمجھنا لازمی اس تحصیل گجر خان
जदों भी मेरे ते मेहरबानी की थी, इन्हां ने मेहरबानी, अल्लाह ने मेहरबानी, और फिर ऐसा बड़ी मेहरबानी हुई कि जिस तरह मैं भी ना सोच सका। तुसा भी पहली बारी भेजा है मैंने पढ़ा के, बड़ी दुनिया कोशिश की थी, कोई आखे ये वजारत ले लो, कोई इधर आ जाओ, ये फायदा हो जस, लेकिन पता नहीं, ये तो मेरे रब ने नहीं अपने पैरों पर खड़ा रखा। इंसान तो कमजोर होना, इंसान नहीं कोई बहादुरी नहीं होनी, बंदा तो बड़ा मामूली चीज है ना, तो खौफ खा जाना, लालच आ जाना, डर जाना, घबरा जाना, लेकिन जिसे अल्लाह ने करम होगा तो फिर वो इस्तकामत देना खलोता। दूसरी दफा तुसा 2008 भेजा, अल्लाह ताला इस तहसील गुजर खान ना पहला वफाकी वजीर बनाया। मैं ना सोच वफाकी वजीर तो बाद उस इस मुल्क ना वजीर आजम बना देता। ये तुसा दियां दुआवां से रब ना करम। फिर तुसा 2013 में नहीं बना, मैनू गिला कोई नहीं, लेकिन मेरा जड़ा वो प्रोग्राम सी, जेड़े मेरे कम रह गए सन, मैं मुकम्मल करना सी। और 2013 में आए, जिथे मैं काम छोड़ के गया सा उत्थे ही छोड़ के वो चले गए, 5 साल ला गए। फिर उस तो बाद एक और हुकूमत आई, वो 4.5 साल रही, उन्हें भी एक जिथे मैं गैस छोड़ के गया सा, उन्हें 1 फुट पाइप अगे नहीं खड़िया, 1 मीटर उन्हें अगे नहीं लैके। जिथे मैं सड़क छोड़ के गया सा, बड़िया शहर छोड़ के गया सा, प्लानिंग छोड़ के गया सा, नहीं। आज तुसा फिर देखिया कि अल्लाह ताला थोड़े जे टाइम वास्ते देता। मैं वो तुसा की सिर्फ मैं कोई ये जतलाना ना चाहना, ये कोई एहसान नहीं तुसा ते, ये तुसा ना हक से। अगर आज यूनिवर्सिटी आ गई है, पंजाब यूनिवर्सिटी आ गई है गुजर खान, ऐसा ने बच्चे ना फायदा है, असा नहीं आने वाली नस्ल ना फायदा है। मैं भी राती सहना तो मैं भी थोड़ा सुकून होना है कि परवरदिगार तुम्हें ताकत दी सी ते मैं अपने इलाके की खिदमत वास्ते कामयाब हो गया। आज अगर भी याद है कि असा की पासपोर्ट बनाना इससे पिंडी जाना पड़ा, सारी सारी रात असा लैना खलोने से सैटेलाइट टाउन, टोकन लभना सी, अपनी जाई दुए की खड़े करने, असा नहीं मावा भैन बेटियां उथे पिंडी जानियां सन। आज अगर तहसील गुजर खान ने विच पासपोर्ट ऑफिस है तो असा ने लोगों ना फायदा ना जी, उन्हें नहीं आसानी है। उथे सरे जाने सा फाटक पर तो फाटक बंद हो जाना सी 4-4 घंटे, मैं 2 घंटे फंसया रहा हूं। और मैं उधर दुआ मंगी सी, मैं क्या परवरदिगार तू मौका दे मैनू, और मेरे को अगर इख्तियार आवे तो मैं ये अंडर पास बना सा ताकि इतना ट्रैफिक रुकिया ना करे। आज अल्लाह पाक ने मेहरबानी ना है ना। आज अगर मंदरा चकवार रोड है, सुहावा चकवार रोड है, अगर आज 34 यूनियन कौंसलों में जिसने मेरा बेटा दसा सी 29 अगर गैस आ गई है तो 5 अगर यूनियन कौंसल रह गई तो बहु काम तो हो गया ना। हूं तो एक झटका भी नहीं लगन लगा इंशाअल्लाह ताला। पर मैं किसी ने खिलाफ गल ना करना होना, हर बंदे ना अपना दीन अमान है, उसकी अपनी मर्जी है, मेरे वास्ते सारे मोहतरम है। लेकिन मैं एक गल जरूर आखसा भाई जे कंडक्टर की ड्राइवर की सीट दी है तो गड्डी ना एक्सीडेंट होने का खतरा जरूर है। ये ना करे, ये ना करे। फैसला तुसा करना, ताकत तुसा कोल, पर्ची तुसा कोल, तुसा फैसला करना। खुदा ना वास्ते वो फैसला अपने अल्लाह की हाजर नाजर जान के करे है भाई कौन बंदा तुसा ना नुमाइंदा होवे, केड़ा बंदा तुसा ना वकील होवे, केड़ा असेंबली में जाके तुसा नी आवाज बन सकना, केड़ा तुसा ना मुकदमा लड़ सकना, केड़ा तुसा ना हक लैके आ सकना, बल्कि हक नालों ज्यादा लैके आ सकना। उसके मैं तुसा ना हर फैसला कबूल, हर फैसला। हुण ते मैं पता नहीं कितने इलेक्शन लड़े, मैं आपको याद करूं। अल्लाह पाक तुसा नी दुआ नाल बड़ा ही नवाज देता। इस तो ऊपर क्या है कि मैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान बनया तुसा नी दुआ नाल। आज मैं स्पीकर, मैं आज अपना बेटा तुसा को लैके आया।
اور میں تساں کی حلف دے کے آخنا چاہنا اگر میرا بیٹا اس قابل نہ ہونا تو میں اس کی میدان چنا سا اتار اور تساں کی یہ میری درخواست کہ خدا واسطے مہربانی کر کے ووٹ صرف پاکستان واسطے دیو ووٹ صرف گجر خان واسطے دیو ووٹ کسی اور طریقے واسطے دے چھوڑ دے تو 75 سال گزر گئے اس سیاست اساں کی کچھ نہیں دیتا اس پیڑ لڑائی دیتی ہے برادریاں تقسیم دیتی ہے تھانے کچہری ضلالت دیتی ہے آؤ ایک چنگے دنیا نہ کریے آفتاب حسین چودھری صاحب جڑے یہ جڑیاں گلاں کرنے سادیاں سادیاں خدا نہیں قسم ہے یہ زندگی یہ زندگی یہ فلاح ہے یہ کہنا سامان ہے باقی میں تساں نے کیا سیاسی گلاں کر میں اس وقت اتنا بڑھنا چاہنا کہ میں اور میری ٹیم میرا بیٹا تساں واسطے وقت جس دن میں یہ سمجھ لگا کہ اساں تساں کی خدمت نہ کرنے یا اساں کوئی کمزوری آ گئی ہے یا اساں سستی آ گئی ہے تو خدا گواہ ہے کہ میں خود تساں کی سلام کر کے اپنے بیٹے کی بھی لے کے سیاست جو باہر چلا جا پھر میں نہ لیکن یہ جڑی الیکشن ہے 8 تاریخ یہ جتھے ماڑا ٹیسٹ ہے ماڑے پترہ نہ ٹیسٹ ہے اتھے تساں نہ بھی ٹیسٹ ہے اس نے سرخرو کرنا صرف گجر خان نہیں کھاتا اور میں اپنے دوستوں کی دسنا سکتا میں آفتاب صاحب کی دسیا کہ آفتاب صاحب تساں میری زبان بولنے ہو میرے دل نہیں گلاں کرنے ہو اس سیاست جو نکلنا مشکل کام ہے میں جاننا اساں کی کوئی پچھو چھکنا کوئی ادھروں کپڑا چھکنا کوئی ادھروں وہ بھی آ جا سن وہ بھی آکسن کہ اساں کی بنا سو اساں پتہ نہیں کیا کر سکتے میں میرا منصب اجازت نہیں دینا کہ میں نہ بندیاں نے بارش کوئی گل کرنا اور کرنی بھی نہیں چاہیے اپنی گل پانی چاہیے انہاں کو گل جس نے کو نہیں ہونی اپنی اور دوئے کی الزام دے سی آکسی یہ بہت پڑھا ہے چور ہے ڈاکو ہے یہ اچھا نہیں میں پہنچا میں آنا اسا سارے چنگے ہیں لیکن صراف تو ساؤ وہ سنے نا فیصلہ تو سن ہے کچھ بھی منکا تے لال بھی منکا تے اکو رنگ دوہاں دا پر جدو صرافاں آگے تری ہے کہ فرق 1000 کو ہانا یہ میں تساں پر چھوڑ جو لیا یہ میری گزارش جڑی ہے درخواست جڑی ہے کہ تساں کل ماڑی امانت 8 تاریخ تساں اپنے اللہ کی حاضر ناظر جان کے جو تساں نے دل رکھ جو تساں نے ضمیر رکھ جو تساں نے ذہن چچا ہے تساں فیصلہ کر دیا ہے تساں نے فیصلے نے سامنے میں اور میرا بیٹا سر جھکا دیا انشاءاللہ گلا بھی نہیں کرا آخری گل یہ ہے کہ تساں آپس بامی محبت رکھو ہر علاقے کی انشاءاللہ تعالی اللہ پاک کی ذات نہ مدد نل ترقی دیاں گے تساں واسطے آسانیاں پیدا کریں گے لیکن یہ جڑے فرشتہ قسم نے لوگ ہیں جنہاں اپنی ذات واسطے نہیں وہ کہنے میرے اگر بچے نہیں آتے تو میں ساری زمین اسپتالاں واسطے دے دیساں سکولاں واسطے دے دیساں کالجاں واسطے دے دیساں کیا بات کتنی بڑی گل ہے لندن رہنا ہوئے بندہ پیسے بھی ہون دولت بھی ہوئے ہر چیز ہوئے پاسپورٹ بھی ہوئے پھر آن کا سانیہ ٹوکانج پھرنا ہوئے تاکہ آؤ سانیہ مسیطاں ٹھیک کر دیں آؤ سانیہ گلیاں میں صاف کر دیں آؤ اتھا اچھی گل کرا ایسے لوگوں نے ایسا کی عزت کرنی چاہیے میں ہمیشہ یہ چاہاں گا کہ اللہ پاک ایسا کی اور بندے ہی ہے جتے ہیں جڑی ایسا کی چنگیاں گلاں کرن اور خاص طور تے نوجوانوں واسطے یہ نوجوانوں تساں یہ فرض ادا کرنا پلیز اللہ تساں سارے نامی و ناصر ہوئے انشاءاللہ تعالی 15-16 دن رہ گئے 20 دن رہ گئے حسن اے میں تساں کے درخواست کرنا اے تساں پوری طاقت نال پوری ہمت نال پوری محبت نال ساڑا ساتھ دیو انشاءاللہ تعالی تساں نے نوکری چ کمی نہیں آئے گی تساں نے خدمت چ کمی نہیں آئے گی انشاءاللہ بہت مہربانی بہت شکریہ سارے دوست تشریف رکھو قاری عابد صاحب سٹیج تے آ جاؤ دعا فرماؤ
سارے دوست تشریف رکھو. امین. الحمد دعا کریں جی. امین. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین الصلاۃ والسلام علی رحمت للعالمین. یا الہ العالمین، آج خوبصورت پنڈال سجایا ہے چودھری آفتاب صاحب نے اور ان کے ساتھیوں نے. یا الہ العالمین ہم سب کو استقامت عطا فرما، اور یا الہ العالمین ہم سب کو اپنے وعدے کے مطابق راجہ پرویز اشرف کا ساتھ دینے کی اور راجہ خرم پرویز صاحب کو کامیاب کرنے کی توفیق عطا فرما. یا الہ العالمین تحصیل گجر خان میں راجہ صاحب کو اور راجہ صاحب کی پوری ٹیم کو کامیابی اور کامرانی سے ہمکنار جو ہے وہ فرما. اور چودھری آفتاب صاحب کی یہ جو خدمات ہیں مساجد کے لیے، مدارس کے لیے، اسکولوں کے لیے، علاقے کے لیے، یا الہ العالمین انہیں دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ. کھانے نہ باہر جانے اور لنگرے نہ باہر بندوبست باہر تشریف لے جاؤ. لنگر نہ بڑا چنگا بندوبست کیتا ہوا چودھری آفتاب صاحب.